Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafsir Surah Al-Kahf, Raku number 9, ayat number 60. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluha majma'al bahraini aw amziya huqba. Jab kaha Musa alayhi salam ne waste unke ghulam, unke saathi, unke naujawan, unke khatim ko, la abrahu, hargiz nahi main talunga, kab tak nahi talunga, yahan tak ke main pahunch jaun majmal bahrain, do samundron ke jama hone ki jagah tak, aw amzi ya huqaba, ya main taweel muddat arzae daraz tak chalta rahunga. Yahan se aage kissa aa raha hai Hazrat Musa alaihi salam aur Hazrat Khizr ka, aur ye rudaan hai bunyadi taur par hasule इल्म के सफर की. सूरह अल-काफ में अब तक हमने देखा कि अल्लाह सुभान व तआला ने पहले वाकया सुनाया, तो उससे उन नौजवानों का किस्सा दिखाकर हमें बताया कि सबसे ज्यादा गालिब मोहब्बत किसको कर लो, अल्लाह की मोहब्बत को कर लो. और अल्लाह की मोहब्बत और इस जन्नत की तलब और तड़प की ख्वाहिश को तमाम ख्वाहिशों और तमाम मोहब्बतों पर गालिब करके अपनी दुनिया की महबूब चीजों को उस तलब और तड़प के लिए निछावर कर दो. इन महबूब चीजों को निछावर करते हुए दुनिया की नुकसान की फिक्र ना करना, फिक्र फिक्र आखिरत रखना, ये पहला वाक्या. उसके बाद अल्लाह सुभान व तआला ने वो दो बागों वालों का किस्सा सुनाकर हमें फिर मिसाल बता दी कि महबूब चीजें हैं लेकिन इनके फिक्रों में उलझे बगैर तुम फिक्र आखिरत करके अपने रवैयों को दुरुस्त रखो. और अब यहां पर रवैयों की दुरुस्तगी के लिए चीज क्या जरूरी है? अल्लाह जब किसी के साथ भलाई का इरादा फरमाता है तो उसे क्या देता है? दीन का इल्म देता है. तो याद रखिएगा, मोहब्बतों का पैमाना दुरुस्त करने के लिए, फिक्रों का पैमाना दुरुस्त करने के लिए, इस्लाहे अहवाल करने के लिए क्या जरूरी होगा? इल्म का हसूल जरूरी होगा. तो यहां से आगे फिर वाकया हज़रत मूसा अलैहि सलाम के हसूल इल्म का एक सफर और उसका तस्करा. इस वाक्य से हसूले इल्म के असूल भी पता चलेंगे, आदाब और सलीके भी पता चलेंगे, मुअल्लिमों को भी कुछ असूल पता चलेंगे और तालिब इल्मों को भी कुछ अच्छे ज़ाब्ते और रवैये समझाए जाएंगे. और फिर जिंदगी की हकीकतों और जिंदगी में आने वाले दुखों और गमों की हकीकत और उसके साथ रवैया भी समझाया जाएगा. वाकया क्या हुआ था? हज़रत मूसा अलैहि सलाम का ये वाक्या, उनकी जिंदगी में कुछ ऐसा हुआ कि एक शख्स, एक मर्द हजरत मूसा अलैहि सलाम के पास आया और उनकी महफिल में उनसे सवाल किया कि सबसे ज्यादा साहिब इल्म कौन है. अक्सर रवायात में आता है कि ये जो किस्सा है, ये किस्सा हजरत इब्ने अब्बास की रवायत से पता चलता है कि ये किस्सा फिरौन की हलाकत के बाद हुआ. बहर कैफ, गुलामी से निजात के बाद हुआ, फिरौन की हलाकत के बाद हुआ. लेकिन एक शख्स हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने पूछा कि सबसे ज्यादा अहले इल्म कौन है. तौरात की तालीमात का इल्म था. इन्होंने कहा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं. ये वो रवैया था जो एक नबी का, अब सूरह कहफ पे दूसरी दफा एक नबी का बशरी तकाजों से एक कमी का तरीका, एक कोताही का तरीका. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब सवाल हुआ था तो उन्होंने क्या कहा था? मैं तुम्हें जवाब कल दूंगा. और हज़रत मूसा अलैहि सलाम से ये सवाल हुआ कि सबसे ज्यादा साहिब इल्म कौन है, तो उन्होंने कह दिया मैं. ये वो दोनों रवैये थे जो अल्लाह सुभान व तआला के हाँ पसंदीदा ना थे. एक बात तो ये समझ आती है कि अल्लाह सुभान व तआला के इतने जलीलुल कदर अंबिया,
اولو لزم انبیاء رسول بشر تھے اور بشری تقاضوں سے ان سے کچھ کوتاہیاں ہوئیں. دوسری بات یہ سمجھ آتی ہے کہ جب جہاں کوتاہیاں ہوئیں اللہ نے ان کی نشاندہی فرمائی اور ان کی اصلاح بھی فرمائی. گویا اللہ کی نافرمانی، اللہ کی سرکشی کا مواخذہ، حساب کتاب، سوال جواب ہونے والا ہے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. لیکن مواخذہ، حساب کتاب، سوال جواب، پوچھ گچھ کا تصور موجود ہے اور یقینی ہے، الا یہ کہ اللہ آسان حساب لے. اور پھر ایک اور بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام سے بشری تقاضوں سے جہاں کچھ کمی کوتاہی ہوئی اس کو چیک کیا گیا، اس کو کریکٹ کیا گیا، سو دیٹ رہتی دنیا تک نبی کی سنت بے داغ ہو اور آنکھیں بند کر کے اتباع سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرنا ممکن ہو. اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ جواب دیا کہ میں سب سے زیادہ صاحب علم ہوں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے اس نبی کی تربیت کے لیے، مزید علم کے اضافے کی خواہش پیدا کرنے کے لیے کہا، نشاندہی کی کہ ایک شخص آپ سے زیادہ صاحب علم ہے. حضرت خضر کی نشاندہی کی گئی اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی طرف سفر کرنے کی تاکید کی گئی حصول علم کے حوالے سے. گویا عاجزی، انکساری کی طرف مائل کیا گیا، غلط روی کے اعتراف کی طرف مائل کیا گیا، اصلاح اور تزکیے کی طرف مائل کیا گیا اور ایک معلم کی طرف جا کر اپنے علم کے اضافے کی جستجو کی طرف مائل کیا گیا اور ان کی علمی کمی کا احساس پیدا کیا گیا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں عاجزی انکساری سے اللہ کی بندگی اور اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمایا. ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ نشاندہی بھی فرما دی کہ حضرت خضر سے ملاقات کہاں ہوگی، جہاں پہ دو دریا ملیں گے. تو لہٰذا یہ وہی سفر ہے جس کا تذکرہ یہاں پہ کیا جا رہا ہے. اب قصہ پڑھتے جائیں گے، حصول علم کے آداب، حصول علم کے سفر کے طریقے جو ہیں اس میں بہت سی نشانیاں ملیں گی جو میرے اور آپ کے لیے بہترین نمونہ ہوگا. ذرا ان کو وہ قصہ سنا جو موسیٰ علیہ السلام کو پیش آیا تھا، جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خادم سے کہا تھا. یہ خادم کون ہے؟ اکثر روایات تفسیر کی میں پتہ چلتا ہے کہ یہ حضرت یوشع بن نون تھے. حضرت یوشع بن نون جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد اکثر روایات میں آتا ہے کہ نبوت سے سرفراز کیے گئے تھے، آپ کے شاگرد بھی تھے، آپ کے خادم بھی تھے. تین باتیں یہاں سے سمجھ آتی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اولو العزم نبی کلیم اللہ، حصول علم کے سفر میں کس کو ساتھ رکھ رہے ہیں؟ اپنے خادم کو اپنے سفر میں ساتھ رکھ رہے ہیں. لمحہ فکر ہے، ہم سب سوچیں، ہم اپنے حصول علم کے سفر میں اپنے ماتحتوں کو، اپنے زیر دستوں کو، اپنے خادموں کو، اپنے ملازموں کو کیا اپنے حصول علم کے سفر میں اپنے ساتھ رکھتے ہیں؟ اپنے اعمال کی سیڑھی میں اپنے ساتھ چڑھانے کی کوششیں اور ایفرٹس کرتے ہیں؟ کیا ہمارے گھر میں ہمارے ملازم، ہمارے ماتحت نمازوں کا اہتمام کرتے نظر آتے ہیں؟ کیا ہمیں ان کے حلال حرام کی فکر ہے؟ کیا ہم ان کی تربیت اور تزکیہ کے عامل ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام حصول علم کے سفر میں اپنے خادم حضرت یوشع بن نون کو اپنے ساتھ شامل کر کے ہمارے لیے ایک نمونہ قائم کرتے نظر آ رہے ہیں. دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ ایک شاگرد خادم بھی بن سکتا ہے اور ایک خادم شاگرد بھی بن سکتا ہے. دونوں چیزیں کوئی الگ اینٹیٹی نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص خادم ہو تو وہ کہے کہ میں شاگرد نہیں بن سکتا اور اگر کوئی شاگرد ہو تو وہ کہے کہ میں خادم نہیں بن سکتا. لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت یوشع بن نون اپنے خادم کو ساتھ لے کے چلتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ بہترین نمونہ اپنے ماتحت کے لیے، میں اپنے حصول علم کا سفر ختم نہیں کروں گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا، کیا رویہ نظر آ رہا ہے؟ حصول علم کے لیے کتنی ول پاور ہے، کتنی ڈٹرمنیشن ہے، کتنا پکا عزم ہے، کتنا مصمم ارادہ ہے کہ میں سفر کرتا ہی رہوں گا. یاد رکھیے گا، علم بہت بڑا خزانہ ہے، حصول علم بہت خوبصورت عمل ہے اور علم کا حصول زندگی کے ایک
حصے کچھ مہینوں یا کچھ سالوں پر معاملہ نہیں ہے. علم کہاں سے کہاں تک؟ ماں کی گود سے محض سے لحد تک علم حاصل کرتے رہنا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں زندگی کی آخری سانسوں تک اس قرآن کا طالب علم رکھنا، قرآن کو سیکھنے اور سکھانے کی بہترین توفیق عطا فرمانا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں اپنا سفر ختم نہیں کروں گا. اچھا، ہم تو سوچ رہے تھے کہ یہ 2 سالہ کورس ختم ہونے والا ہے، شکر ہے 5 مہینے میں ختم ہوگا، چھٹی ہوگی، جان چھٹے گی، نہ ٹیسٹ. نہیں، حصول علم کا سفر کبھی ختم نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیا کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری زندگی میں کوئی ایک دن ایسا نہ آئے، میرے دن میں کوئی لمحہ، کوئی گھڑی ایسی نہ آئے کہ میرے دل میں علم کی طلب نہ ہو، علم کا تڑپ نہ ہو، علم کو حاصل کرنے کے ذوق شوق سے میں کبھی محروم نہ ہو جاؤں. اور اللہ مجھے زندگی کی آخری سانسوں تک اس قرآن کو سیکھنے اور سکھانے والا بنا دینا. میری زندگی کا کوئی دن اس کی محرومی سے نہ، کوئی دن ایسا نہ ہو کہ میں اس کو سیکھنے اور سکھانے سے محروم ہو جاؤں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں اپنا سفر کبھی ختم نہیں کروں گا جب تک کہ میں 2 دریاؤں کے سنگم پر پہنچ جاؤں. 2 دریاؤں کا سنگم، جیسے میں نے بھی آپ کو بتایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، ظاہر ہے کیونکہ وہ تو حضرت خضر کو نہیں پہچانتے تھے نا، ان کے لیے تو ٹوٹل سٹرینجر تھے، ایک نئے علاقے میں جا کے ایک نئے استاد کو ڈھونڈنا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی جغرافیکل سی علامت بتا دی تھی کہ فلاں جغرافیائی جگہ پر، فلاں زمین کے علاقے پر جب پہنچ جاؤ گے تو فلاں نشانی پر تمہیں اپنا وہ نیا معلم، اپنا نیا استاد ملے گا. اور وہ نشانی کیا تھی؟ جہاں 2 دریا جو ہیں وہ ملتے ہیں. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آزاد ہوئے تھے اور پھر وہ صحرا میں، صحرائے سینا میں ان کو آباد کیا گیا تھا، تو ان کا سفر خرطوم کی طرف تھا. اور خرطوم وہ جگہ ہے جہاں دریائے نیل کے 2 برانچز آپس میں ملتی ہیں، بحر ارزق اور بحر ابیض. یہ 2 برانچز ہیں، بحر ارزق اور بحر ابیض، یہ 2 نائل کی برانچز، دریائے نیل کی 2 برانچز جس جگہ پہ ملتی ہیں وہاں آج کا موجودہ خرطوم کا شہر ہے. یہ سوڈان کا ایک شہر ہے اور یہاں پر ان کا سفر تھا جہاں پر انڈیکیٹ کیا گیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. تو انہوں نے کہا کہ جہاں مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نشاندی کی ہے کہ مجھے میرا اپنا استاد ملے گا، میں تو وہاں تک چلتا جاؤں گا، ورنہ میں ایک زمانہ دراز تک چلتا رہوں گا. یہ ہے نمونہ مجھے اور آپ کو حصول علم میں، زمانہ دراز تک، زندگی کی آخری سانسوں تک، آخری لمحوں تک حصول علم کے سفر میں جاری رہنے کا ارادہ بھی کرنا ہے، اس کی ذوق شوق بھی ڈیولپ کرنی ہے، حصول علم کا طلب اور تڑپ بھی رکھنا ہے. اور اللہ بندے کے گمان سے بڑھ کے معاملہ کرتا ہے. انشاءاللہ چاہیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے خواہشوں اور عارضوں سے بڑھ کے معاملہ کرے گا. اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. حصول علم تو اتنی بڑی چیز ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو قرآن میں چند دعائیں کل کہہ کر سکھائی ہیں، کہ آپ یہ کہہ دیجئے، اللہ نے اپنے حبیب کو جو دعا کل کہہ کر سکھائی ہے اس میں سے ایک دعا کون سی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی اور آپ کے پیروکاروں کو بھی کہا، تم بھی کیا کہو؟ ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر. اور جب اللہ نے یہ دعا سکھائی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کے اضافے کے لیے پھر کتنی مسنون دعائیں، ربی زدنی علما تو قرآن کی دعا ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کیا تھی؟ اعوذ باللہ ان نکون من الجاہلین، میں تو پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے نہ ہو جاؤں. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حصول علم کی کتنی خوبصورت خوبصورت دعائیں، اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع من نفس لا تشبع من دعوت لا يستجاب له. تو یہ کتنی خوبصورت دعائیں. اللہ نے ایک کہا کہ رب اللہ سے علم کے اضافے کی دعا مانگو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی خوبصورت مسنون دعائیں میرے اور آپ کے لیے جاری فرما دی. اللہ یہ دعائیں بھی یاد رکھنے اور تڑپ تڑپ کر خلوص سے یہ دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ ہماری یہ دعائیں ہماری اور ہماری اولادوں کے حق میں قبول فرما. بس جب وہ ان کے سنگم کے پاس پہنچے تو اپنی مچھلی سے غافل ہو گئے. یاد رکھیے گا، حصول علم کے سفر میں نا ہم بہت دفعہ اپنے کھانے پینے، اپنی دنیاوی چیزوں، اپنی روز مرہ کے سامان سے بسا اوقات غافل ہو جائیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا رویہ بھی تھا، اور وہ نکل کر اس طرح دریا میں چلی گئی جیسے کوئی سرنگ لگی ہو.
اور اللہ سبحانہ تعالی نے بنیادی طور پر یہی دو نشانیاں بتائیں تھی کہ آپ کو آپ کے جو معلم استاد ہیں اسی جگہ ملیں گے جہاں دو دریا ملتے ہیں اور پھر آپ کے تھیلے میں سے مچھلی جو ہے نا وہ دریاؤں کے سنگم کے موقع پر وہ دریا میں جائے گی اور ایک عجیب سی ٹنل سے بنا کے وہ دریا میں غائب ہو جائے گی تو وہ غائب ہوئی لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتہ ہی نہیں چلا وہ غافل ہو گئے آگے جا کر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خادم سے کہا لاؤ ہمارا ناشتہ آج کے سفر میں تو ہم بری طرح سے تھک گئے گویا ایک استاد اپنے شاگرد اپنے خادم سے اس کی خدمت اور اس کی معاونت اور ان کاموں کا مطالبہ کر سکتا ہے اور دوسری بات کیا پتہ چل رہی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حصول علم کے سفر میں کیا کہا آج تو ہمیں کیا پہنچا ہے لقینا من سفرنی سفرنا حاذا نصبا سفر میں ہمیں تھکاوٹ پہنچی ہے حصول علم کے سفر میں تھکاوٹ یقینی ہے تھکاوٹ آئے گی کبھی راتوں کو نیندوں کی کمی کی وجہ سے کبھی کندھے درد کریں گے کبھی ہاتھ دکھنے لگیں گے لکھنے کی شدت کی وجہ سے کبھی سر درد کرے گا نیند کی کمی کی وجہ سے کبھی لگاتار لمبے گھنٹے پڑھنے کی وجہ سے کمر دکھے گی کبھی جسم دکھے گا کبھی سارا ہی جسم دکھنے لگے گا تو تھکاوٹ حصول علم کے سفر میں تھکاوٹ یقینی ہے تھکاوٹ آئے گی نبیوں کو بھی آئی تھی اس کے لیے تیار رہیں پریشان مت ہوا کریں ہر دوسرا بندہ میرے پاس کوئی دردیں کندھوں کی گھٹنوں کی ہاتھوں کی بازوؤں کی دردیں کیا کرنا ہے اپنی خلاق کا اور اپنی صحت کا خیال رکھیں اپنی قوت اپنی طاقت اپنی توانائی کا خیال رکھیں لیکن ان تھکاوٹوں کے لیے تیار رہیں وہی جو کہا نا کسی نے یہ قدم قدم بلائیں سواد قوے جانا وہ یہیں سے لوٹ جائیں جن کو جنہیں زندگی ہو پیاری تو معاملہ یہی ہے اگر تھکاوٹوں سے ڈرتے ہیں تو پھر حصول علم کا سفر نہ خود سیکھ سکتے ہیں نہ سکھا سکتے ہیں سیکھنے اور سکھانے کے لیے تھکاوٹ شرط ہے اس کے لیے تھکنا تھکنے کے لیے تھکنا قبول ہے تھکاوٹ قبول ہے تو اس سفر پہ چلیں اس سفر میں تھکاوٹیں یقینی ہیں خادم نے کہا آپ نے دیکھا نہیں یہ کیا ہوا جب وہ مسجدان کے پاس ٹھہرے ہوئے تھے اس وقت مچھلی مجھے مچھلی کا خیال نہیں رہا اور شیطان نے مجھے غافل کر دیا کہ میں اس کا ذکر آپ سے کرنا بھول گیا حصول علم کے سفر میں طالب علموں کے دلوں میں اپنے معاملات سے غفلت کون ڈالے گا شیطان ڈالے گا اپنے معاملات سے غافل اپنے فرائض سے غافل اپنی ذمہ داریوں سے غفلت کون ڈالے گا شیطان ڈالے گا تو لہٰذا ایک طالب علم کو کثرت سے کیا کرنا ہے شیطان کی اکساہٹوں اس کے فتنوں اس کے حملوں سے اللہ سے پناہ مانگنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ربی اعوذ بکا من حمزات الشیاطین اعوذ بکا ربی ان یحضرونی صبح و شام سورہ ناس سورہ فلق مفزہ تین صبح و شام کے اذکار مچھلی تو جی بھی طریقے سے نکل کر دریا میں چلی گئی موسیٰ علیہ السلام نے کہا اسی کی تو ہمیں تلاش تھی یعنی وہ دو دریاؤں کا سنگم اور مچھلی کا دریا میں غائب ہونا یہ تو ہمارے لیے پوائنٹ تھا جہاں ہمیں استاد نے ملنا چنانچہ وہ دونوں اپنے نقش قدم پر واپس ہوئے اچھے استاد کو اچھے معلم کو ڈھونڈنے کے لیے محنت مشقت کرنی پڑتی ہے خاک جھاڑنی پڑتی ہے کبھی آگے کبھی پیچھے کبھی دائیں کبھی بائیں یہی تو تھا اپنے نقش قدم پر پھر واپس گئے وہاں انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا جسے ہم نے اپنی رحمت سے نوازا تھا اللہ کی رحمتوں میں سے سب سے بڑی رحمت کیا ہے علم اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو کیا دیتا ہے اس کو دین کا علم اور فہم عطا کرتا ہے اور پھر جس کو وہ دین کا علم دیتا ہے اس کو وہ کیا کہہ دیتا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ بنا دیتا ہے اللہ نے اسے اپنی رحمت سے نوازا تھا اور اپنی طرف سے خاص علم عطا کیا تھا پھر پتہ چل رہا ہے کہ علم اللہ کی خاص رحمت ہے موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے اس دانش کی تعلیم دے جو آپ کو سکھائی گئی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہاں پر بھی اور آگے والے بھی بہت سے مکالموں کے جملوں میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اپنے استاد کے ساتھ ایک رویہ نظر آ رہا ہے کیسا رویہ ادب کا احترام کا عزت دینے کا طریقہ نظر آ رہا ہے استاد کا ادب اچھے طالب علم اور حصول علم کی کامیابی کے لیے ضروری ہے پہلے سے باندھ لیجئے با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب
حصول علم کے لیے اپنے استاد کی عزت کرنا شرط ہے. وہ افراد، وہ طالب علم، وہ بچے، وہ گھرانے، وہ معاشرے جہاں پر یا جو استاد کا ادب اور احترام نہیں کرتے، استاد کی عزت کو ملحوظ نہیں رکھتے، وہاں سے علم اٹھا لیا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استاد کو کیا درجہ دیا؟ آپ نے تو باپ کا درجہ دیا تھا. آپ نے ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کیا فرمایا تھا؟ سن، تیرے تین باپ ہیں، ایک تیرا حقیقی باپ، ایک تیری بیوی کا باپ، اور ایک وہ تیرا استاد جس نے تجھے علم سکھایا. تو استاد جو علم سکھاتا ہے، علم کے زیور اور علم کی رحمت سے آراستہ کرتا ہے، اس کا درجہ ماں اور باپ کیسا ہے؟ اس کا درجہ ماں اور باپ کیسا ہے؟ تو جیسی عزت، جیسا ادب، جیسا احترام ماں باپ کو دینا اللہ نے سکھایا ہے، اپنے کندھے عاجزی سے اس کے سامنے جھکا دو، اللہ والدین کے لیے سکھاتا ہے، ویسا ہی ادب، احترام، عزت، عقیدت، تعظیم ایک استاد کے لیے ضروری ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں، جس معاشرے میں استاد کا ادب نہیں رہتا، اس معاشرے میں سے علم اٹھا دیا جاتا ہے. اور استاد کا ادب اور احترام کرنے والے علم کے خزانوں کو سمو کے سمیٹ کے سمندر پانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، علی علم کا دروازہ ہے. علی رضی اللہ تعالی عنہ علم کا دروازہ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے علم کی تصدیق، تحسین اور تذکرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. حضرت علی کا ایک قول دیکھئے، حضرت علی اپنے استاد کے حوالے سے فرماتے ہیں، میرا استاد میرا مالک ہے، میرا استاد میرا مالک ہے، چاہے مجھے بیچے چاہے مجھے خریدے. علم کا خزانہ جس کا تذکرہ اور جس کی تحسین اور جس کی تصدیق صادق الامین نے کر دی، اس کے پیچھے وجہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنے استادوں کو عزت دینے کی تھی. میرا استاد میرا مالک ہے، چاہے مجھے بیچے چاہے مجھے خریدے. ہارون الرشید، مامون الرشید صاحب علم خلفاء میں سے تھے، عباسی دور کے بڑے صاحب علم خلفاء میں سے تھے. ان کا حال یہ ہے کہ خلیفہ کے بیٹے ہونے کے باوجود باپ نے استاد کا ادب اور احترام سکھایا تھا. ہمیں تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ مامون الرشید کے استاد جب اٹھتے تھے تو مامون الرشید اپنے استاد کے جوتے اپنے استاد کے پاؤں کے آگے پیش کرتے تھے. تو لہٰذا استاد کا ادب، استاد کا احترام انتہائی ضروری ہے حصول علم کے لیے. لیکن آج اگر ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں تو ہمارے معاشرے میں سے استاد کا ادب اٹھتا چلا جا رہا ہے. یہاں تو ماں باپ کا احترام نہیں ہے، استاد کا ادب کیا ہوگا؟ سکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں باقاعدہ مذاق اڑایا جاتا ہے ٹیچرز کا، باقاعدہ نام رکھے جاتے ہیں، باقاعدہ تضحیک کی جاتی ہے، کارٹون بنائے جاتے ہیں، نقلیں اتاری جاتی ہیں، اور پھر اس کے تذکرے آ کے ماں باپ کے سامنے رودادیں سنائی جاتی ہیں. بہت دفعہ میں نے بچوں کو کہتے ہوئے سنا ہے، وہ میتھس کی ٹیچر، وہ تو بہت ہی بے ہمک ہیں، وہ تو بہت ہی بے وقوف ہیں، وہ تو بہت ہی نالائق ہیں. ٹیچر آ گئی نہیں، ٹیچر آ گئی نہیں. اگر ایک ماں پہلے دن اپنے بچے کی زبان سے یہ جملہ سنتی ہے نا کہ مس آ گئی، اس کو پہلے دن اس کا کان مروڑ کے کہنا ضروری ہے، دیکھو ٹیچر آ گئی نہیں ہوتی، ٹیچر آ گئی کہتے ہیں. اس بچے کی تربیت کے لیے ماں کی تربیت کافی ہے. استاد کی عزت کروانا والدین کے فرائض میں سے ایک فرض ہے. اگر چاہتے ہیں کہ ہماری اولادیں صاحب علم بن جائیں، دنیا کا، قرآن کا کوئی بھی علم اس سے فائدہ اٹھائیں، تو اپنے بچوں کو، اپنی اولادوں کو استاد کا ادب سکھا دیجئے. آج بچے سکولوں، کالجوں سے خود آگے جب ماں باپ کے سامنے اپنے ٹیچروں کا مذاق اور استہزاء کرتے نظر آئیں گے، تو کیا وہ اولادیں خاک علم حاصل کریں گی؟ اور آج سب سے زیادہ کم عزت ہمارے معاشرے میں قرآن پڑھانے والے استاد کی ہے. وہ مولوی جو گھر میں قرآن پڑھانے کے لیے آتا ہے، اس کی عزت سب سے کم کی جاتی ہے. سکول کے ٹیچر کی بھی عزت ہے، ٹیوٹر کی بھی عزت ہے، ٹیوشن والے ٹیچر کی بھی عزت ہے، لیکن وہ مولوی صاحب جنہوں نے قرآن پڑھانے کے لیے آنا ہے،
اس کی عزت آج ہمارے معاشرے میں سب سے کم ہے. وہ آدھا گھنٹہ بیٹھ کے بابا صاحب کا انتظار کرتا ہے, استاد بیٹھ کے طالب علم کا انتظار کرتا ہے, طالب علم بیٹھ کے استاد کا انتظار نہیں کرتا. یہ ادب کا طریقہ نہیں ہے. اسی لئے تو پھر آج ہمارے بچے قرآن کے علم سے محروم ہیں. آج ہماری اولادوں کے دلوں میں جب وہ قرآن پڑھانے والے استاد کا ادب اور احترام ہی نہیں رکھا گیا, اس مولوی صاحب کا ایک پروٹوکول ہی نہیں رکھا گیا, اس کو ایک پرائیورٹی ہی نہیں بنایا گیا, تو پھر یہی نتائج ہوں گے جو آج ہمارے معاشرے میں نظر آ رہے ہیں. میں پھر دوہرا رہی ہوں, اگر چاہتے ہیں کہ آپ کی اولادیں علم کے خزانے سمیٹ لیں تو ان کو اپنے استادوں کا ادب اور احترام سکھا دیجئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑے ادب اور بڑے احترام کے ساتھ اجازت مانگی. استاد نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے جواب دیا, آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے. ہاں, جس چیز کی آپ کو خبر بھی نہ ہو اس پر آپ صبر کیسے کر سکتے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا, انشاءاللہ. یہ کس نے کہا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انشاءاللہ کی کمی کا معاملہ ہوا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بہرحال انشاءاللہ کہا اس موقع پہ, تو لہٰذا وہ بشری تقاضوں پر بھول چک کے تقاضے پر ہوئی, ورنہ انبیاء تمام اس جملے اور اس کلمے کے فائل تھے. اور پھر یہ بھی تو پتا چلتا ہے کہ تمام نبیوں کی سنتیں بھی ایک ہیں, تمام نبیوں کا دین بھی ایک تھا, دین سبھی کا ایک, وحی کی تعلیمات سب کی بھی ایک. انشاءاللہ صرف ہمارے دین میں نہیں, پچھلے ادیان میں بھی موجود ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا, انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے اور میں کسی معاملے میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. اچھے اس شاگرد کی اگلی صفت کیا ہے جی؟ اچھا شاگرد اپنی زبان پر اللہ کا ذکر رکھتا ہے, اچھا شاگرد صابر ہوتا ہے. صبر کے بغیر تعلیم کا سفر کٹ نہیں سکتا, صبر کے بغیر کوئی طالب علم علم کے زیور سے آراستہ ہو نہیں سکتا. حصول علم کے سفر میں اپنے نفس کو پریشانی سے, گھبراہٹ سے, اضطراب سے, ٹینشن سے روک کے اس سفر پر استقامت سے چلتے رہنے والے ہی کو علم کا خزانہ ملا کرتا ہے. حصول علم کے سفر پر پھر کیا ضروری ہے؟ اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا وجعلنی فی عینی صغیرا وفی عیون الناس کبیرا. اچھا, طالب علم ہونے کے لیے یہ دعا اپنے لیے لازم کر لیجئے, کیونکہ علم کا خزانہ مل رہا ہے, اس پر شاکر ہونا ضروری ہے. حصول علم کے سفر میں مشکلات آئیں گی, تنقید ہوگا, مذاق ہوگا, نقصان ہوں گے, رکاوٹیں آئیں گی, صبر کرنا ضروری ہے. اور پھر علم کے آنے کے بعد, علم کے حاصل ہو جانے کے بعد تکبر سے بچنا ضروری ہے, شیطان تکبر ڈالے گا. اور پھر علم کے حصول کے بعد اپنے ارد گرد لوگوں میں باعزت ہونا بھی ضروری ہے. بڑی جامع دعا ہے, اپنے لئے لازم کر لیجئے. پھر پڑھیں, اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا وجعلنی فی عینی صغیرا وفی عیون الناس کبیرا. بڑی جامع دعا ایک شاگرد کی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا, انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے. سب اپنے لئے وعدہ کرتے جائیں, انشاءاللہ آپ ہمیں صابر پائیں گے, اللہ ہمیں صبر کی توفیق دے, آپ مجھے صابر پائیں گے اور میں کسی معاملے میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. اچھے سٹوڈنٹ, اچھے طالب علم کی ایک اور صفت کیا ہے؟ کہ وہ اپنے استاد کی نافرمانی سے بچتا ہے, اپنے استاد کی سرکشی, حکم عدولی, جو مینز آف ایجوکیشن, جو کوڈ آف ایتھک, جو قوانین, جو اصول, جو ضابطے, جو طریقے وضع کر دیے ہوتے ہیں اس کے استاد نے, اس کی نافرمانی اور اس کی سرکشی سے بچتا ہے. اپنے استاد کی اطاعت کرتا ہے, فرما برداری کرتا ہے, اس کا حکم مانتا ہے اور اس کی تابعہ داری کرتا ہے. یہ اچھے شاگرد کی ضروری صفت ہے, اللہ ہمیں ان صفات سے متصف کر دے. اس نے کہا, اچھا آپ اگر میرے ساتھ چلتے ہیں تو مجھے کوئی بات نہ پوچھیں جب تک میں خود آپ سے اس کا ذکر نہ کروں. تو لہٰذا حضرت خضر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اب ایک اور طریقہ سکھا دیا کہ ٹھیک ہے, آپ صبر بھی کریں گے اور آپ میری اطاعت بھی کریں گے, نافرمانی بھی نہیں کریں گے, تو ایک اور ایتھک یہ ہے کہ آپ کیا کریں گے,
مجھ سے سوال بھی جب تک میں آپ کو خود سے خود کسی بات کی حقیقت نہیں بتاؤں گی نا اب نہیں بتاؤں گا اب مجھ سے سوال نہیں کریں گے تو ابھی جیسے میں نے آپ کو بتا رہی تھی کہ سوال بذات خود نہ ناپسندیدہ ہیں نہ منع کیے جاتے ہیں لیکن سوال کے پیچھے جو غرض جو غایت جو مقصد اور نیت ہے اس کا صحیح ہونا ضروری ہے کیونکہ سوال بنیادی طور پر علم کے اضافے کا ذریعہ بنتے ہیں عمل کی اصلاح کا ذریعہ بنتے ہیں کیونکہ اگر کوئی سوال نہیں پوچھے گا تو علم اضافہ کیسے ہوگا اور پھر سوال کے پوچھنے سے بہت سے اعمال کی اصلاح عقائد کی اصلاح عبادت کی اصلاح اعمال کی اصلاح ہو جاتی ہے تزکیہ کا ذریعہ بنتے ہیں تو کیا سوال بالکل ہی منع ہے نہیں کون سے سوال وہ سوال جو محض تنقید کے لیے کیے جائیں کسی کو کراس کوسچن کرنا اس کی تنقید کے لیے اس کی علمی کمی کو ثابت کرنے کے لیے اس کا مذاق بنوانے کے لیے اس کی تصحیح کرنے کے لیے یا اپنی ضد پر جمے رہنے کے لیے ایک سوالوں کا لامتناہی سلسلہ شروع کر دینا یہ ناپسندیدہ ہے اگر کوئی سوال اپنے عمل کی اصلاح کے لیے کیا جا رہا ہے اپنے علم کے اضافے کے لیے کیا جا رہا ہے اور ہاں اس کا موقع بھی درست ہے ادب اور سلیقے کے ساتھ بر وقت کیا جا رہا ہے تو ایسا سوال ناپسندیدہ بے جا کے بے کار لا یعنی گستاخی سے کیے ہوئے غلط نیت اور ارادے فتنے اور فساد کی نیت سے جیسے بس ہو کہ اسکولوں اور کالجوں یونیورسٹیوں میں وہ بچے کیا کہتے ہیں آج میں بڑا زبردست ایک سوال لے کر آئے ہوں اور میڈم سے کریں گے نا تو لگ بتا جائے گا کہ میڈم جواب دے سکتی ہیں کہ نہیں پھر ہم توا لگائیں گے تو یہ اس نیت سے کیے جانے والے سوال یا بس اوقات دین کی محفلوں میں عقیدے کی بگاڑ کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے جو سوال کیے جاتے ہیں یہ سارے سوال جو اس کے پیچھے نیت متحرک غلط ہے وہ نہیں ہونے چاہیے لیکن ادروائز مثبت نیت سے صحیح ادب اور سلیقے سے کیے جانے والے سوال پسندیدہ ہے اب وہ دونوں روانہ ہوئے یعنی اب معاہدہ ہو گیا کہ آپ کیا کریں گے اور کیا نہیں کریں گے وہ طالب علم بن گئے شاگرد اختیار کر لی اب وہ دونوں روانہ ہوئی ہیں کہ جب تک وہ کشتی میں سوار ہوئے تو شخص نے کشتی میں شگاف ڈال دی اللہ اکبر ایک ملاح کی کشتی ہے جس میں یہ دونوں سوار ہوئے اور کشتی میں جب سوار ہوئے تو حضرت خضر نے کیا کیا استاد نے کیا کیا کشتی کے اندر سوراخ کر دیا یہ تو ایک کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی کا معاملہ تھا اور کسی کی کشتی کسی کی ذاتی ملکیت کے اندر نقص اور عیب ڈالنے کا طریقہ تھا تو لہٰذا اور ظاہرتاً تو یہی نظر آ رہا ہے نا کہ جس کی کشتی میں سوراخ ہو جائے گا وہ اپنے رزق سے محروم ہو جائے گا اس کا وہ کشتی جو اس کا سورس آف انکم ہے وہ اس کے لیے مصیبت آ جائے گی موسیٰ علیہ السلام نے جب کوئی غلط کام ہوتے ہوئے دیکھا تو ہر شریف و نفس شخص کا رویہ نا آپ نے اس میں شگاف ڈال دیا تاکہ سب کشتی والوں کو ڈبو دے یہ تو آپ نے بہت سخت حرکت کر ڈالی یہی موقع جب حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کشتی میں سوار تھے تو اسی موقع پر وہ بخاری کا واقعہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ دونوں کشتی پر سوار تھے اس وقت کیا ہوا تھا ایک چڑا آ کے اس کشتی کے کنارے پر بیٹھا تھا اور اس کشتی کے کنارے پر بیٹھے ہوئے اس چڑے کو دیکھ کر حضرت خضر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مخاطب ہو کر فرمایا تھا کہ دیکھو اس چڑے نے نا سمندر میں اپنی چونچ ڈالی تھی اور پھر اس سے پانی پیا تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا حضرت خضر نے فرمایا تھا کہ موسیٰ دیکھو تمہارے اور میرے دونوں کے علم کو ملا کر اللہ کے علم کے مقابلے میں اس کی وہی مثال ہے جو اس چڑے کے چونچ میں آنے والے پانی کی مثال اس سمندر کے پانی کے مقابلے میں یعنی جتنا پانی اس چڑے کی چونچ میں آیا ایک دو چھوٹے چھوٹے قطرے جو وہ قطرے اس بحر بے قرار کے مقابلے میں ہیں وہی میرے رب کا علم ہم دونوں کے علم کو ملا کر یعنی تم سمجھتے تھے کہ تم سب سے زیادہ صاحب علم ہو اور اللہ نے آپ کو میرے پاس بھیجا ہے کہ میں آپ سے زیادہ صاحب علم ہوں لیکن ہم اتنے صاحب علم دونوں کا بھی علم ملا کر اللہ کے علم کے مقابلے میں اتنا تھوڑا اور اتنا حقیر تو لہٰذا یہ تربیت تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو حضرت خضر نے کی بہرحال انہوں نے کہا حضرت خضر نے کہا میں نے تمہیں کہا نہیں تھا کہ تم میرے ساتھ سفر نہیں کر سکتے گویا حصول علم کے سفر میں پھر کیا چیز بہت ہی زیادہ لازمی ہے صبر بہت زیادہ ضروری ہے اور پھر استاد کو بھی لگاتار اپنے شاگردوں کو صبر کی طرف مائل بھی کرنا ہے قائل بھی کرنا ہے یاد دہانی بھی کروانی ہے موسیٰ علیہ السلام نے کہا بھول چوک پر مجھے نہ پکڑیے میرے معاملے میں آپ ذرا سختی سے کام نہ لیں گویا کیا سمجھ آ رہا ہے استاد اپنے شاگرد پر کچھ حد تک
اس کی تربیت کے لیے اس کی اصلاح کے لیے اس کی ٹریننگ کے لیے اس کی تعلیم اور تدریس کے لیے جائز حد تک سختی کر سکتا ہے ذرا سی سخت کلامی اور ذرا سی درشتی کے ساتھ پیش آ سکتا ہے بشرطے کہ نیت اس کی اصلاح اور اس کی تربیت کی ہو استاد اپنے شاگرد کو پکڑ پوچھ گچھ سوال جواب اس کی غلط روی کو ہائی لائٹ کر کے سرزنش ناراضگی اور غصے کا طریقہ اختیار کر سکتا ہے اور جب مواخذہ ہو جب پکڑ ہو تو شاگرد کو کیا کرنا لازم ہے شاگرد کو معذرت کرنی معافی مانگنی اور اس سے اپنی خطا کا اعتراف کرنا لازم ہے جب پھر انہوں نے معافی مانگ لی اور انہوں نے معذرت پیش کر دی تو استاد نے کیا کیا اچھے استاد کے لائق یہ بھی ہے کہ جب شاگرد اپنا جائز عذر اور اپنی معذرت پیش کر دے تو اچھے استاد کو بھی اپنے ظرف سے اس کی معذرت کو قبول کر کے اس کو درگزر کر دینا ہے پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ ان کو ایک لڑکا ملا اور اس شخص نے اسے قتل کر دیا موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ نے ایک بے گناہ کی جان لی حالانکہ اس نے کسی کا خون نہیں کیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ کہنا کہ حالانکہ اس نے کسی کا قتل نہیں کیا تھا کس بات کی نشاندہی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بھی شریعت میں قتل کے بدلے قتل یعنی قصاص کا حکم موجود تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ اس شخص نے کسی کو قتل نہیں کیا تو پھر اس کو قتل کیا جانا درست نہیں تھا گویا قصاص کا حکم موجود تمام انبیاء علیہ السلام کی شریعتیں ان کے دین کی احکامات ان کے قوانین اور ان کی حدود ملتے جلتے کیوں؟ کیونکہ ذریعہ ایک ہے وحی کا سورس ایک ہے اور دین ہمیشہ سے ابد سے لے کے ازل تک دین اسلام ہی ہے اس نے کہا میں نے تم سے کہا نہیں تھا تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے گویا جب بھی موقع محل ہو استاد اپنے شاگرد کو اس کی بے صبری اس کی نالائکی اس کی غلط روی پر پوچھ پکڑ سرزنش ڈانٹ ڈپٹ کر سکتا ہے موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس کے بعد اگر میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ مجھے ساتھ مت رکھیے گا لیجئے اب تو میری طرف سے آپ کو عذر آ گیا گویا شاگرد استاد کے پکڑنے پر اپنا عذر بتائے گا اور استاد پھر اس کو اگر وہ جائز ہے تو اس کو قبول کرے گا پھر وہ آگے چلے یہاں تک کہ وہ ایک بستی میں پہنچے اور وہاں کے لوگوں سے کھانا مانگا مگر انہوں نے ان دونوں کی ضیافت سے انکار کر دیا ضیافت کرنا مہمان نوازی کرنا کیا ہے یہ حکم خداوندی ہے دین کا حکم ہے اور پھر یہ تو انبیاء کی سنت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حضرت لوط علیہ السلام کی سنت قرآن میں مذکور ہے اور ویسے بھی حدیث میں کیا آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہے جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ مہمان کی مہمان نوازی کرے تو گویا مہمان نوازی اور مہمان کی عزت اور اس کی ضیافت کرنا حدیث کی تاکید اور سنت کا طریقہ بھی لیکن انہوں نے کیا کیا انہوں نے مہمان نوازی سے انکار کر دیا وہاں انہوں نے ایک دیوار دیکھی جو گرا چاہتی تھی اس شخص نے اس دیوار کو پھر قائم کر دیا موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر آپ چاہتے تو اس کام کی اجرت لے سکتے تھے بھئی آپ نے ان سے کھانا مانگا تھا انہوں نے آپ کو کھانا نہیں دیا اور آپ بغیر کسی اجرت اور مزدوری کے ان کی دیواریں ٹوٹی ہوئی دیواریں جو ان کو مرمت کرتے جا رہے ان کو کھڑا کرتے جا رہے آپ ان سے مال مانگ لیتے بڑی ریشنل اور لوجیکل سی بات تھی تو حضرت خضر نے کیا کہا بس میرا تمہارا کام ختم ہوا ہاں گویا استاد کا معاملہ ایک بے صبر شاگرد کے ساتھ نہیں چل سکتا بے صبرہ کثرت سے بے کار اور استاد کے منع کیے جانے کے باوجود ایک رویہ اختیار کرنے والا شاگرد اس کا اور اس کے استاد کا معاملہ چل نہیں سکتا انہوں نے کہا بس میرا تمہارا کام ختم ہوا میرا تمہارا معاملہ ختم ہوا اب میں تمہیں ان باتوں کی حقیقت بتا دیتا ہوں جن پر تم صبر نہیں کر سکتے یعنی جیتن کے بارے میں اتنا سوال کر رہے تھے معاملہ تو میں نے ختم کر لیا میں وہ باتیں تو تمہیں بتا چھوڑوں ان کا تجسس ہی تمہارے دل میں رہ جائے گا اس کشتی کا معاملہ یہ ہے کہ وہ چند غریب آدمیوں کی تھی جو دریا میں محنت مزدوری کرتے تھے میں نے چاہا کہ اسے عیبدار کر دوں کیونکہ آگے ایک ایسے بادشاہ کا علاقہ تھا جو ہر کشتی کو زبردستی چھین لیتا تھا تو حضرت خضر نے بتایا کہ میں نے کشتی کو اللہ کے حکم سے جان بوجھ کے عیبدار اس لیے کیا تھا کہ وہ کشتی والا ملا جو تھا یہ کشتی چلانا اور کشتی کے اوپر لوگوں کو ایک کنارے سے دوسرے کنارے پر لانا یہ اس کا کیا تھا اس کا ذریعہ معاش تھا اس کی روزی کا اس کی کمائی کا ذریعہ تھا لیکن اب
دریا کے پرلے کنارے ایک جابر حکمران نے ایک بادشاہ نے کیا حکم دے دیا تھا کہ لوگوں کی کشتیوں پر قبضہ کرتا تھا تو میں نے اللہ کی حکم سے کیا کیا میں نے اس کی کشتی کے اندر سوراخ اسی لیے کر دیا کہ جب اس کی کشتی عیب دار ہوگی نقص والی ہوگی تو کیا ہوگا وہ بادشاہ اس کی کشتی چھوڑ دے گا تو میں نے اس حکمت سے کیا پھر دوسری حقیقت بتا ہی رہا وہ جو لڑکا نا جس کو انہوں نے قتل کیا تھا اس کے والدین مومن تھے ہمیں اندیشہ ہوا کہ یہ لڑکا اپنی سرکشی اور کفر سے ان کو تنگ کرے گا اس لیے ہم نے چاہا کہ ان کا رب ان کے بدلے ان کو ایک ایسی اولاد دے جو اخلاق میں بھی ان سے بہتر ہے اور جسے صلہ رحمی کی بھی زیادہ توقع ہے تو انہوں نے وجہ بتائی کہ میں نے اس بیٹے کو کیوں قتل کیا تھا کیونکہ اس کے والدین بڑے نیک تھے بڑے ایماندار صالح تھے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ عالم الغیب رب جانتا تھا کہ یہ بچہ فطری طور پر سرکشی نافرمانی اور کفر کی طرف مائل ہوگا اور اپنے ماں باپ کو بھی آزمائش میں ڈال ظاہر ہے گناہگار اولادیں کس کے لیے آزمائش بن جاتی ہے ماں باپ کے لیے بھی آزمائش بن جاتی ہے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بچے کی آزمائش سے ماں باپ کو بچا دیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں حدیث میں پتا چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اس سرکش بیٹے کو جس کو اللہ کے حکم سے قتل کر دیا گیا تھا اس کے بدلے میں اللہ نے بہترین نعم البدل کے طور پر ایک نیک صالح سیرت والی بچی ان کو عطا فرمائی تھی اللہ صابروں کو ایسا ہی اجر دیتے ہیں اور ویسے بھی وہ شخص جو کسی بڑی تکلیف کے فوت ہونے پر کسی بڑی چیز کے جانے پر کسی بڑے غم پر کیا کرتا ہے صبر کرتا ہے اور کیا کہتا ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور کیا کہتا ہے وَخْلُفْ لِي خَيْرًا مِّن اللہم اجرنی فی مصیبتی وخلف لی خیر من اللہ مجھے میری اس تکلیف سے مجھے نجات دے اور کیا کر اس سے بہتر مجھے نعم البدل دے تو اللہ اس کو بہتر نعم البدل دیتا ہے والدین نے صبر کیا ہوگا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہترین نیک صالح نیک کردار نیک سیرت بیٹی ان کو نعم البدل کے شکل میں عطا کر دی اور اس دیوار کا معاملہ یہ تو دو یتیم لڑکوں کی تھی ان کا والد فوت ہو گیا تھا دیوار کے نیچے اس والد کا بہت سا خزانہ جو ہے وہ والد نے دفن کیا ہوا تھا اور دیوار گرا جاتی تھی اب اگر دیوار گر جاتی تو کیا ہونا تھا سارے شہر کے لوگوں نے وہ جو اتنے بخیل تھے جو کسی مہمان کو مہمان نوازی بھی نہیں کر رہے تھے اگر یتیم بچوں کا خزانہ ان کے ہاتھ لگتا تو وہ تو ضرور ہی لوٹ لیتے نا تو اللہ کے حکم سے انہوں نے کیا کیا دو یتیم لڑکوں کی تھی جو شہر میں رہتے ہیں اس دیوار کے نیچے ان بچوں کے لیے خزانہ مدفون ہے اور ان کا باپ ایک نیک آدمی تھا اس لیے تمہارے رب نے چاہا کہ یہ دونوں بچے بالغ ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں یہ تمہارے رب کی رحمت کی بنا پر کیا گیا میں نے کچھ اپنے اختیار سے نہیں کیا تھا یہ حقیقت ہے ان باتوں کی جن پر تم صبر نہیں کر سکے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ جو آخری واقعہ اس سے پتہ چل رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے نیک اور صالح بندوں کے ساتھ کتنی محبت کرتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے نیک اور صالح بندوں کے ساتھ کتنی محافظت کرتا ہے ان کا ولی بن جاتا ہے ان اللہ ولی الذین آمنوا دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان دو مومن ماں باپ کا ولی بن گیا اور ان کو سرکش اولاد کے فتنے سے بچا کے ایک نیک صالح اولاد دے دی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس نیک مومن باپ کا ولی بن گیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے باپ کی وفات کے بعد اس کی اولادوں کے مال اور ان یتیم بچوں کی کفالت کا ذمہ جو ہے اس کا حفاظت کا ذمہ لے لیا ایمان اتنا بڑا خزانہ ہے کہ صاحب ایمان کا ولی اللہ بن جاتا ہے اور جس کا ولی اللہ بن جائے جس کا ولی اللہ بن جائے پھر اس کو کسی کی ولایت کسی کی حفاظت کسی کی مدد کسی کی معاونت کی ضرورت نہیں رہتی یہ ہے ایمان کا صاحب ایمان تھا اس کے فوت ہو جانے کے بعد اس کے خزانے اس کی اولادوں اس کے بیٹوں اس کے یتیموں کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لے لیا تھا اور ویسے بھی پتہ چل رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ حقداروں مظلوموں محتاجوں بے قصوں کی مدد فرماتے ہیں ان کی اعانت فرماتے ہیں اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جس کا کوئی نہیں اس کا اللہ ہے جس کا کوئی محافظ نہیں ہوتا پھر اللہ اس کی محافظت کرتا ہے یہ پتہ چل رہا ہے کہ اللہ رحمان ہے اللہ الودود ہے یہ یقین ہو رہا ہے کہ اللہ ماں اور باپ سے زیادہ محبت کرنے والا ہے ایک توکل کا جذبہ پیدا ہو رہا ہے یہ جو کہا حضرت خضر نے کہ یہ سب کام میں نے اپنے رب کی رحمت کی بنیاد پر کیا میں نے کچھ اپنے اختیار سے نہیں کیا حضرت خضر کون تھے اس پہ مباحثہ بڑا طویل موجود ہے کچھ کی نظر میں وہ ایک نبی تھے نیکوکار تھے یا کوئی ولی اللہ یعنی انسان ہی تھے کچھ کہتے ہیں کہ حضرت خضر بہرکیف انسان تھے وہ کوئی نبی
کوئی ولی اللہ یا کوئی بڑے صالح مومن شخص تھے اور اللہ نے ان کو یہ علم اور یہ درجہ دیا تھا لیکن اس کے خلاف رائے رکھنے والوں کا جواز یہ ہے کہ وہ انسان نہیں تھے کیونکہ کسی انسان کے لائق وہ عمل نہیں جو انہوں نے کیے کسی انسان کے لیے حدیث میں کیا آتا ہے کسی دوسرے مسلمان کی جان مال عزت آبرو حرام ہے تو کسی کی کشتی کسی کا مال برباد کرنا اس کو خراب کرنا یہ انسانوں کے لائق ہی نہیں ہے یہ کسی صالح شخص کا کام ہو ہی نہیں سکتا کسی نبی کے شایان شان ہی نہیں ہے انہوں نے ایک بچے کو قتل کر دیا یہ کسی انسان کا کام نہیں یہ کسی نیکوکار کسی مومن کا فعل ہو ہی نہیں سکتا تو لہٰذا یہ سارے کا سارا ایسے کاموں کا کرنا یہ انسانی عمل نہیں تھے تو اس رائے کو تقویت دینے والے لوگوں کا خیال اور رائے یہ ہے کہ حضرت خیزر ایک فرشتہ تھے جو انسان کی شکل میں حاضر کیے گئے جو انسانی شکل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیم کے لیے بھیجے گئے تھے ان کے فرشتے ہونے کی رائے کو مزید تقویت اللہ سبحانہ وتعالی کی آیت سے بھی ملتی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں نا کہ فرشتوں کا طریقہ کیا ہے فعلون ما یؤمرون وہ کرتے ہیں جو اللہ کا حکم ہے تو لہٰذا بحثیت فرشتہ ہونے کے اگر حضرت خضر نے کسی کی جان لی کسی کو مارا کسی کی کشتی کو عیب دار کیا تو یہ بإذن اللہ تھا اور یہ فرشتوں کے فرائض میں سے ہیں کہ اللہ کے حکم سے وہ سارے معاملات کرتے ہیں تو یہ رائے اکثر تفاصیل میں آپ کو یہی ملے گی کہ حضرت خضر ایک فرشتے تھے اور انسانی شکل میں آئے تھے پیچھے آپ نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ میرے بندوں میں سے ایک بندہ تو فرشتے بھی کیا ہیں اللہ کی بندگی کرنے والی ہی تو ایک مخلوق ہے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ انسان تھے اور پھر دوسری بات یہ بھی ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ فرشتے انسانوں کی شکل میں آئے اور آتے رہے اللہ کے حکم سے ان کو ہاروت اور ماروت کی شکل میں بھی قوم کی آزمائش کے لیے جادو سکھانے کی دکان بنا کر بھیجا گیا تھا حضرت لوط علیہ السلام کے پاس ان کی قوم کی آزمائش کے لیے نوجوان خوبصورت لڑکوں کی شکل میں انسانی شکل میں بھیجا گیا تھا اور پھر سب سے بڑھ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کے معلم حضرت جبریل امین ایک سے زائد موقع پر انسانی شکل میں آئے وہ طویل حدیث بخاری شریف کی حدیث جبرائیل وہ کیا ہے حضرت جبریل ایک سفید لباس والے شخص کی سفر کیے وہ ایک مسافر کی شکل میں آئے تھے اور انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا سوال پوچھا تھا اسلام کیا ہے ایمان کیا ہے احسان کیا ہے تو لہٰذا حضرت جبریل امین ایک سے زیادہ موقعوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئے حضرت مریم کے سامنے کس شکل میں فرشتے کو حاضر کیا گیا تھا اللہ سبحانہ وتعالی نے خود قرآن میں فرمایا ہے یہ انسان کی شکل میں فرشتے کو حضرت مریم علیہ السلام کے پاس بھیجا گیا تھا جب وہ اسے خائف ہوئی تھی اور خوفزدہ ہوئی تھی جب بیٹے کی خوشخبری دی تو یہ سب قرآنی کے واقعات اس بات کی واضح گواہی دیتے ہیں کہ فرشتے انسانی شکل میں آتے نبیوں کی تعلیمات کے لیے نبیوں کی تربیت کے لیے وحی کی ترسیل کے لیے یا مختلف خبروں کے دینے یا قوموں کی ازمائش کے لیے تو لہٰذا اور اللہ سبحانہ وتعالی خود قرآن میں فرماتے ہیں نا کہ ہم کسی فرشتے کو نبی بنا کر نہیں بھیج سکتے تھے کیونکہ اگر ہم اس کو فرشتے کی شکل میں بھیجتے تو لوگ پھر ایمان نہ لاتے اور اگر ہم اس کو انسان کی شکل میں بھیجتے تو پھر معاملہ کچھ اور ہوتا تو لہٰذا یہ فرشتے تھے جو انسانی شکل میں آئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیم تربیت اور تزکیہ کے لیے حصول علم کے تو بہت سے سبق ہمیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس قصے نے سکھائے لیکن اس کے علاوہ زندگی کی حقیقت اور زندگی کے ساتھ ہمارا رویہ اس کی بھی اصلاح اور اس کے تزکیے کا طریقہ بنتا ہے یہ واقعہ اس واقعے میں اور اس سفر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ تین مشاہدات ایک کشتی کا عیب دار ہو جانا اس کے اندر سوراخ کا ہو جانا خیر کا پیش خیمہ تھا ایک والدین کے بیٹے کا قتل ہو جانا ان کے لیے خیر کا پیش خیمہ تھا کیا سمجھا رہے ہیں یہ واقعات کہ زندگی اور دنیا میں رونما ہونے والے واقعات اور حالات بظاہر شاید کچھ اور دکھائیں گے لیکن
زندگی میں رونما ہونے والی مشکلات، غموں، دکھوں، پریشانیوں اور مسائب کے پیچھے پس پردہ حکمت اور خیر ضرور پوشیدہ ہوتی ہے۔ بظاہر ایک کیفیت دکھ، غم، پریشانی، مصیبت اور بہت بڑی دشواری کا پیش نظر آ رہی ہوگی، لیکن ان ساری چیزوں کے پیچھے پس پردہ یہ ساری مشکلات ایک بہت بڑی خیر کا پیش خیمہ ضرور ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ جب اس ملاح کی کشتی کے اندر سوراخ ہو گیا تھا تو کیا تھا؟ ظاہری اسباب کیا تھے؟ کہ وہ اپنے رزق حلال اور اپنے قصب معاش سے محروم ہو گیا تھا، لیکن یہ محرومی عارضی تھی، اور یہ محرومی اس کو اس کی کشتی کے چھن جانے اور رزق حلال کے مکمل دروازے بند ہو جانے سے بچانے کا ذریعہ تھی۔ جب اس کی کشتی کے اندر عیب ہوا، سوراخ ہوا، تو اس کے لیے تکلیفیں ہوئی ہوگی، اس کے رزق کا ذریعہ کچھ دن رکا ہوگا، لیکن یہ کشتی کا سوراخ اس کے لیے ایک بہت بڑی خیر، اس کے لیے بڑی آفت کو ٹالنے اور اس کو ایک بڑی آفت سے بچانے کا پیش خیمہ تھی۔ اسی طرح اس سے بڑا غم تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا کہ والدین کی ایک اولاد قتل کر دی جائے۔ والدین کی اولاد کو قتل کر دیا جانا ان ماں باپ کے لیے اس سے زیادہ اندوناک اور المناک کوئی سانحہ ہو نہیں سکتا، لیکن اس تکلیف دے کیفیت میں بھی اس والدین کا اس بچے سے محروم ہو جانا بہت بڑا دکھ، بہت بڑا غم، زندگی کا بہت بڑا سانحہ، لیکن اس کے اندر بھی ان کے لیے خیر کا ایک عنصر موجود تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ قحف کے اس واقعے سے ہمیں کیا سکھانا چاہتے ہیں؟ دنیا کے فکروں اور غموں کو نبھانے کا طریقہ سکھانا چاہ رہے ہیں۔ دنیا کی پریشانیاں، دنیا کے کرائسسز، دنیا کی ٹینشنز، آنے والی مصیبتیں اور پریشانیوں کو فیس کرنے کا طریقہ اور کریج سکھایا جا رہا ہے۔ کیا سکھایا جا رہا ہے؟ دیکھو، ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، جو اللہ چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے، اس کے کرنے کے وسیلے، اسباب اور سبب وہ خود ہی فراہم کر دیتا ہے، اور جب اس کے چاہنے سے کوئی تکلیف، مشکل، پریشانی، غم، مصیبت، بیماری، دکھ آتا ہے تو وہ العلیم ہے، اس کو اس کا علم ہوتا ہے، وہ السمیع ہے، وہ تمہاری باتوں، تمہارے رویوں کو سن رہا ہوتا ہے، وہ البصیر ہے، تمہارے بیہیوئر، تمہارے ایکسپریشن، تمہارے اعمال کو وہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے، الخبیر ہے، اس کو خبر ہوتی ہے ساری روداد کی۔ تو پھر کیا ہے جب ایک تکلیف، ایک دکھ، ایک غم، ایک پریشانی، ایک بیماری، ایک مصیبت آئے تو کیا یاد رکھنا ہے؟ آیا اس کے حکم سے ہے، ہے اس کے علم میں، وہ سب دیکھ رہا ہے، وہ سب سن رہا ہے اور وہ سب جانتا ہے، سب کچھ سننے، دیکھنے، جاننے اور دور رکھنے کی کرنے کی قدرت کے باوجود اگر وہ مجھے اس میں مبتلا کر رہا ہے تو وہ الودود ہے، وہ الودود ہے اور وہ الحکیم ہے۔ ٹالنے کی قوت اور طاقت کے باوجود اگر وہ مجھے تکلیف میں مبتلا کر رہا ہے تو یہ تکلیف، اس میں میرے لیے کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے، اس میں میرے لیے کوئی نہ کوئی خیر کا عنصر موجود ضرور ہے۔ یہ سکھا رہا ہے ہمیں یہ واقعہ۔ اس سے بڑی تکلیفیں ہو نہیں سکتی لیکن ان میں بھی خیر تھی۔ یہی سکھا رہا ہے ہمیں سورہ کہف کا یہ واقعہ کہ جب تکلیف آئے گی تو یاد رکھنا اس میں تمہارے لیے کوئی خیر، تمہارے لیے کوئی بہتری، تمہارے لیے کوئی فلاح، تمہارے لیے کوئی اس سے بڑی تکلیف سے بچنے کا پیش خیمہ ہوگا۔ کیا کرنا تکلیف میں؟ صابر رہنا، شاکر رہنا، راضی برضا رہنا اور اس پر توکل کرنا، اس سے حاجت روائی کرنا۔ سکھا رہا ہے یہ واقعہ، ارے دنیا کے چھوٹے چھوٹے غموں پہ اپنا وقت، اپنی صلاحیتیں نہ لٹا دو، دنیا کے عارضی غموں اور پریشانی اور دکھوں میں الجھ کے نہ رہ جاؤ، دنیا کی فکروں کے غلام بن کے نہ رہ جاؤ۔ یہ سارے غم دکھ تمہارے لیے خیر لائیں گے،
یہاں کے فکروں میں خیر کو تلاش کرو، اصل فکر آخرت کی فکر بنا لو. یہ سکھا رہا ہے یہ واقعہ. اللہ ہمیں بہترین علم کے خزانے سورہ کہف سے سمیٹنے اور صابر شاکر اور توکل کرنے والا بندہ بننے کی توفیق عطا فرما دے. وَيَسَّلُونَكَ عَنْ ذِلْقَرْنَيْنِ، اور وہ تم سے ذِلْقَرْنَيْن کے بارے میں پوچھتے ہیں. اب یہ چوتھا واقعہ ہے جو سورہ الکہف میں، کیونکہ انہوں نے سوال کیا تھا اس کا جواب دیا جا رہا ہے، جواب بھی دیا جا رہا ہے، آپ کو تسلی بھی دی جا رہی ہے، قریش کو فکر آخرت بھی سکھائی جا رہی ہے، اور جس کے پاس مال دنیا عہدہ اقتدار ہے جیسے قریش مکہ کے پاس تھا تو اس کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کا ادب اور سلیقہ بھی سکھایا جا رہا ہے. اللہ کا طریقہ یہ ہے، سوال کے جواب کے ساتھ ساتھ بہت سے اور دوسرے طریقے بھی حل کر لیتا ہے اللہ. یہ کلام الہی کا معجزہ ہے. وہ آپ سے ذلقرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں. ذلقرنین کا مطلب کیا ہے؟ ذی ذو ذا مطلب ہے والا، القرنین تثنیہ ہے، دو قرن والا. قرن کے مطلب کیا ہے؟ قاف را نون کے کچھ معانی آتے ہیں. دو قرن والا، قرن کا ایک مطلب سینگ، دوسرا مطلب زلف، بالوں کی لٹیں ہوتی ہیں زلف، تیسرا مطلب کنارہ، اینڈز، کنارہ، ایکسٹریم اینڈز، چوتھا مطلب امت، قوم، کوئی لوگوں کا گروہ، اور پانچواں مطلب زمانہ یا وقت. تو اس کے حوالے سے کیا مطلب ہوگا؟ ذلقرنین دو سینگوں والا. ہمیں تفاسیر سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ایک بادشاہ تھا، ایک حکمران تھا، اور آپ کو پتہ ہے کہ تاریخ میں پچھلے دور کے حکمران جو ہیں وہ اپنے سروں پر بڑی بڑی ٹوپیاں پہنتے تھے اور ان کے اوپر سینگ وغیرہ بنے ہوئے ہوتے تھے اپنی طاقت اور اپنی قوت کے اظہار کے لیے. تو شاید وہ اپنے سر پر کوئی بڑی سی ٹوپی پہنتا تھا جس پر کوئی جانور کے دو سینگ بنے تھے، اس لیے دو سینگوں والا کہا جاتا ہے. اور کچھ تفاسیر میں یہ بھی آتا ہے کہ اس کے سر کے دونوں کناروں کے اوپر کچھ دو سویلنگ سی تھیں، دو بلجز تھے جس کی وجہ سے وہ سینگ کی طرح کے لگتے تھے، تو لہذا اس کو دو سینگوں والا کہا گیا. دوسرا مطلب دو زلفوں والا. آپ کو پتا ہے کہ پچھلے دور کے جو بادشاہ ہیں، اب پھر بھی وہ فیشن آ گیا، لڑکے بڑے بڑے لمبے لمبے بال رکھنے لگے ہیں، لیکن اس دور میں جو طریقہ تھا کہ وہ مردوں کے بال بھی لمبے ہوتے تھے، تو ہو سکتا ہے یہ وہ حکمران تھا جو اپنے بالوں کے لمبے لمبے بالوں کی دو زلفیں اپنے دونوں کندھوں پہ رکھتا تھا، تو دو زلفوں والا. تو یہ دونوں نام اس کی ظاہری حیت، اس کی ظاہری کیفیت اور اس کی اپیئرنس کی نشاندہی کرتے ہیں. دو کناروں والے سے کیا مراد ہے؟ ابھی آپ واقعہ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا یہ زمین کے دو کناروں تک سفر کر کے کیا تھا، ویسٹرن اینڈ آف دا ورلڈ اینڈ ایسٹرن اینڈ آف دا ورلڈ، دنیا کے مغربی کنارے تک سفر کر کے مغرب کی حد تک گیا تھا، اور جس جہاں تک زمین پہنچتی تھی مشرقی کنارے کی حد تک گیا تھا، اس کے آگے سمندر تھا. تو لہٰذا زمین کے دو کنارے اور دو سمتوں کی طرف ٹریول کرنے والا، دو قوموں والا، دو امتوں والا، دو گروہوں والا. اس نے اس کی فتوحات کا سلسلہ، اس کی فتوحات کا سلسلہ، اس کے غلبے کا سلسلہ اور اس کی حکومت کا نفاذ دو نہیں اپنی قوم کے علاوہ دو دو قوموں کے اوپر اس کی حکومت نافذ ہوئی. اور دو زمانوں والا، یعنی صرف ایک زمانہ. آپ کو پتہ ہے کہ ہر شخص کی زندگی کا ایک پیریڈ ہوتا ہے، وہ ایک زمانہ ہے، لیکن اللہ نے اس کو بہت لمبی زندگی دی تھی، طویل عمر دی، دو زمانوں تک، بڑے لمبے پیریڈ تک اس کو حکومت ملی. تو دو زمانوں والا یہ کون تھا؟ اگر قصہ دیکھیں تو بہت سے لوگ تفسیر میں کہیں سکندر اعظم کہتے ہیں کہ یہ سکندر اعظم تھا، کہیں مختلف نام، فیبولس اور قورس، اور بہت سے حکمرانوں کو اور بادشاہوں کو اور فاتحین کو ایسوسیٹ کیا گیا. قرآن اور حدیث خاموش ہیں، اس کا نام نہیں بتایا گیا، صرف اس کو ذوالقرنین ہی کہہ کر پکارا گیا. تو ہمیں اس کی کرید میں نہیں جانا، نہیں اس کی ٹو میں جانا کہ الیگزینڈر دی گریٹ تھا یا خورس تھا یا کون تھا، واللہ عالم، لیکن اس کے حوالے سے ہمیں سبق سیکھنا ہے. اگر آپ دہرائیں تو سورہ الکہف میں پہلے واقعے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا سکھایا تھا؟ اللہ کی محبت کو تمام محبتوں پر غالب کر لو، دنیا کی فکریں اس سے نجات پا جاؤ،
اور دنیا کی محبوب چیزوں کو اللہ کی محبت اور جنت کے حرص میں خرچ کر دو، ان کو باقیات و صالحات بنا دو. دوسرے واقعے میں اللہ نے پھر آزمائش کا ذکر کیا تھا. اللہ کے آزمائش کے چار طریقے ہیں نا، دے کر آزماتا ہے، نہ دے کر آزماتا ہے، دینے کے بعد لے کر آزماتا ہے، نہ دینے کے بعد دے کر آزماتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے باغ والوں کا قصہ سنایا تھا، ایک کو دے کر آزمایا تھا، ایک کو نہ دے کر آزمایا تھا. دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے، یہاں کے فکروں کی حقیقت کیا ہے، وہ سمجھایا گیا. اس کے بعد ہمیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے بھی ایسی ہی حقیقتیں پھر سکھائی گئی. اب یہاں پہ کیا سکھایا جا رہا ہے، اللہ دے کر کیسے آزماتا ہے. ذوالقرنین کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب کچھ دے رکھا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں، اِنَّ مَقَنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ وَآتَيْنَهُمْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا. ہم نے اس کو زمین میں اقتدار ادا کیا تھا اور اسے ہر قسم کے اسباب اور وسائل ادا کیے. یہ نوجوان بھی تھا، اللہ نے اس کو جوانی بھی دی، قوت بھی دی، جسمانی طاقت بھی دی، حسن بھی دیا، علم بھی دیا، فن اور ہنر بھی دیا. بڑا باہنر تھا، بڑا سکلڈ تھا، بڑا صاحب علم تھا. اللہ نے اس کو مال بھی بہت دیا تھا، اور پھر صرف یہ نہیں، اللہ نے اس کو حکومت اور عہدہ اور اقتدار بھی دیا تھا، سبھی کچھ دے رکھا تھا. اللہ کی نعمتوں کا ملنا کیا ہے؟ صرف اللہ کا فضل؟ ہاں فضل تو ہے، لیکن ساتھ نعمتوں کا ملنا امتحان کا پرچہ بھی ہوتا ہے. نعمتوں کا ملنا بھی آزمائش ہے، اس کو اللہ نے دے کر آزمایا. پوری سورہ کہف اس آزمائش کا تصور ہی تو سمجھا رہی ہے. باغ والے کو دے کر آزمایا تھا، دوسرے کو نہ دے کر آزمایا تھا. والدین کو اولاد دینے کے بعد ان سے اولاد لے کے آزمایا تھا. کشتی والے کو کشتی دے کر اس میں عیب کر کے آزمایا تھا. تو یہ آزمائش ہی سمجھائی جا رہی ہے. یہاں آزمائش سکھا رہی تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ، سکھا رہے ہیں کہ جب میں تمہیں نعمتیں دوں تو یاد رکھنا یہ بھی امتحان کے پرچے ہیں. ان کو کیا بنانا ہے؟ ان کو بھی واقعات و صالحات بنا لینا. دنیا کی نعمتوں کو واقعات و صالحات بنانا نعمتوں کے پرچے میں کامیابی کا طریقہ ہے. اللہ جب نعمتیں دیتا ہے تو کیا چاہتا ہے؟ نعمتوں کے پرچے کو کیسے حل کرنے کا طریقہ اللہ نے ہمیں قرآن میں سکھایا. اللہ چاہتا ہے کہ جب میں نعمتیں دوں یہ تکبر نہ کریں، تکبر نہ کریں، گھمنڈ نہ کریں، غرور نہ کریں، اکڑ نہ جائیں، اترانے نہ لگیں، تکبر کر کے ظلم نہ کرنے لگیں، زیادتیاں حق تلفیاں نہ کرنے لگیں. نعمتیں دوں تو مجھے یاد تو رکھیں، ذکر کریں، اس پر میرا شکر کریں، صبر کریں، آپ پہ میں رہیں، آؤٹ آف کنٹرول نہ ہو جائیں، عیش میں یاد خدا نہ بھول جائیں. نعمتیں دوں تو انہیں کی محبت کو تمام چیزوں پر غالب کر کے تقاصر میں، انہیں نعمتوں کے چکر میں نہ پڑ جائیں. نعمتیں دوں تو ان کو حلال اور جائز طریقے سے خرچ کریں، میرے حدود کے مطابق خرچ کریں، حرام سے بچ کے خرچ کریں. اور نعمتیں دوں تو پرچے میں کامیابی کے لیے ان کو میری مخلوق پر خرچ کریں، میرے دین کی اشاعت اور میرے دین کے غلبے کے لیے خرچ کریں، میری رضا کے لیے خرچ کریں. ذوالقرنین نے اس پرچے کو بڑی کامیابی سے حل کیا. کیا کیا؟ اللہ نے سارے ہی اسباب دیے. اب جب اللہ نے اتنا حکومت، عہدہ، اقتدار، مال، جوانی، علم، فن، ہنر دیا تھا، اور اتنا مال تھا، اپنی بستی میں بیٹھ کے عیش و عشرت کی زندگی گزارتا، مال سے مال کماتا، اپنے محلات بناتا، عیش و عشرت کے اڈے بناتا، دنیا تو یہی کرتی، اس نے ایسا نہیں کیا. اس نے کیا کیا؟ اس نے پہلے مغرب کی طرف ایک مہم کا سر و سامان کیا. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی. اپنی نعمتوں کو لے کر انہیں میں مست نہیں ہو گیا تھا، انہیں کا غلام نہیں بن گیا تھا، عیش میں یاد خدا کو بھول نہیں گیا تھا، نعمتوں کی کثرت کو اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے، تبلیغ کے لیے، دعوت کے لیے، نفاذ کے لیے خرچ کرتا ہے، مہم کی مغرب کی طرف، یہاں تک کہ وہ غروب آفتاب کی حد تک پہنچ گیا. اللہ کے دین کا جھنڈا اٹھا کر، اعلی کلمت اللہ کا مقصد اٹھا کر، دعوت اور تبلیغ کا مقصد اٹھا کر،
اللہ کے بندوں کی خدمت کا نصب العین بنا کر اللہ کی زمین پر عدل اور انصاف کو قائم کرنے کی نیت لے کر اللہ کی زمین پر اللہ کے دین کی حاکمیت کو قائم کرنے کا نظام لے کر یہ اٹھا تھا اور یہ فتوحات کا سلسلہ جاری کرتے ہوئے مغرب کی حد تک پہنچ گیا سورج کو ایک کالے پانی میں ڈوبتے ہوئے دیکھا اور وہاں اسے قوم ملی ہم نے کہا اے ذوالقرنین تجھے یہ بھی قدرت حاصل ہے کہ تُو ان کو تکلیف پہنچائے یعنی اب تو حاکم بن کے آیا ہے تو فاتح بن کے آیا ہے تو وارئر تھا تو جیت گیا ہے تجھے فتح ملی ہے تو فاتح بن کر آئے تو فاتح قوم کو تو اپنی فاتح حکمران کو تو اپنی مفتو قوم کے اوپر حق ہوتا ہے وہ اس کے ساتھ جو مرضی کرے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تجھے حق ہے تو ان کو تکلیف دے اور یا تو ان کے ساتھ نیک رویہ کر کیا ہے جب اتنی فتوحات کا سلسلہ اپنی حکومت وسیع سے وسیع ہو گئی زمین اور زیادہ اقتدار میں آ گئی اور زیادہ طاقت کے ڈنکے بجنے لگے تو کیا نہیں آیا تکبر نہیں آیا غرور نہیں آیا اکڑ کے فخر کر کے ظلم اور زیادتی نہیں کی بلکہ عاجزی سے اللہ کی بندگی پر اللہ کی زمین پر عدل کا نظام نافذ کیا یہی ہے امتحان میں دوں تو میری زمین پر میرا نظام نافذ کرنا میں زیادہ دوں نہ انصافیاں نہ کرنا میں زیادہ دوں آپے سے باہر ہو کے ظلم نہ کرنا عدل کرنا انصاف کرنا میرے قوانین کو تھام لینا کہنے لگے جو ان میں سے ظلم کرے گا ہم اسے سزا دیں گے پھر وہ اپنے رب کی طرف پلٹایا جائے گا اور وہ اسے اور زیادہ عذاب دے گا اور جو ان میں سے ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا اس کے لیے اچھی جزا ہے اور ہم بھی اس کو نرم احکامات دیں گے عدل کو قائم کیا اپنی سارا مال حکومت عہدہ صلاحیتیں تن من دھن اوقات کس لیے استعمال کر رہے ہیں اللہ کے دین کے نفاذ کے لیے اعلی کلمت اللہ کے لیے اللہ کی سرزمین پر عدل اور انصاف کو قائم کرنے کے لیے اللہ کی سرزمین پر ظلم اور زیادتی کے خاتمے کے لیے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی اچھا جناب اب اتنی بڑی ریاست ہو گئی تھی مغرب کے اینڈ تک فتوحات ہو گئی تھی اب تو بیٹھ جاتا اتنی وسیع ریاست مل گئی تھی اب تو انجوائے کرتا اپنی حکومت کو نہیں نا یہ تو تھا ہی نہیں عیش پرستی تقاصر کا شوق حرص خوش طمع لالچ عیش میں یاد خدا کو بھول جانا یہ طریقہ ہی نہیں نظر آ رہا پرچہ حل ہی نہیں کر رہا اس سے پھر اس نے ایک دوسری مہم کی تیاری کی ویسے تک تو چلا گیا یہاں تک کہ طلوع آفتاب یہ کون سی طرف ہے مشرق کی طرف طلوع آفتاب کی حد تک جا پہنچا وہاں اس نے دیکھا کہ سورج ایک ایسی قوم پر طلوع ہو رہا ہے جس کے لیے دھوپ سے بچنے کا کوئی سامان نہیں کیسی قوم ہے انڈر ڈیولپڈ سی قوم ہے محروم سی مفلس سی فقیر سی مسکین سی قوم ہے ان کے پاس تو سر چھپانے کے لیے چھت بھی نہیں ہے غریب مفلس سی فقیر سی قوم ہے اس پر فتوحات کا سلسلہ وہاں تک سلا ایسی قوم کو دیکھا کہ جن کے پاس دھوپ سے بچنے کا بھی کوئی سامان نہیں ہے تو پھر اس نے کیا کیا یہ حال تھا اس قوم کا اور ذوالقرنین کے پاس جو تھا اسے تو ہم جانتے ہیں کیا پتہ چل رہا ہے گویا ایسی ایک انڈر ڈیویلپڈ ایسی معذور ایسی کمزور سی قوم پر پہنچا تو اس نے اپنے سارے کے سارے وسائل اپنے اسباب اپنے مال جو ہیں وہ اس قوم کی ترقی ان کی حفاظت اور ان کی معاونت کے لیے خرچ کر دیئے یہ کرنا ہے بندوں کو جب اللہ نعمتیں دیتا ہے خدا داد نعمتوں کو اللہ کے بندوں کی خدمت کے لیے بندگان الہی کی خدمت ان کی معاونت ان کی حالات کی درستگی کے لیے خرچ کرنا اللہ کے نعمت یافتہ بندوں کا طریقہ اچھا جناب مغرب تک بھی فتوحات مکمل ہو گئی مشرق تک بھی فتوحات مکمل ہو گئی لیکن یہ بندہ ابھی بھی جاری ہے اس نے ایک اور مہم کا آغاز کیا یہاں تک کہ جب دو پہاڑوں کے درمیان اب یہ شاید شمال کی طرف کیا ہے دو پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو اس کے پاس ایک قوم ملی جو مشکلی سے کوئی بات سمجھتی تھی یہ قوم کیسی ہے انپڑ قوم ہے illiterate قوم ہے جاہلوں کی انپڑوں کی گواروں کی قوم ہے اچھا تو ان کے ساتھ کیا کیا ان کو حقیر سمجھا ان پر تکبر کیا اچھا نہیں ایک قوم ملی جو مشکلی سے کوئی بات سمجھتی تھی ان لوگوں نے کہا اے ذوالقرنین یاجوج اور ماجوج زمین میں فساد پھیلاتے ہیں تو کیا ہم تجھے کوئی ٹیکس اس کام کے لیے دیں کہ تو ہمارے اور ان کے درمیان بن تعمیر کر دے اس کے سارے سفر اس کے سارے کوشش محنت سعی اس صاحب نعمت کی کیا تھی اللہ کی زمین میں فتنے کا خاتمہ فتنہ کیا ہے فتنہ کہتے ہیں اس حالت کو جب اللہ کے بندوں کو اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے سے رکا جائے
یہ تھا اس کی زندگی کا مقصد. زمین اللہ کی ہے, اللہ کے بندے اللہ کے نظام کے مطابق زندگی گزاریں گے. فتنے کا خاتمہ, فساد کا خاتمہ, ظلم کا خاتمہ, انصاف کا قیام, عدل کا قیام, نظام الہیہ کا نفاذ. زمین اللہ کی ہے, اس پہ حاکمیت اللہ کی ہوگی. انہوں نے کہا ہم تمہیں ٹیکس دیں کہ تم ہمیں بند بنا دو. کیا کہا؟ اس نے کہا جو میرے رب نے مجھے دیا ہے وہ بہت ہے. حرص نہیں ہے نا, خوص نہیں ہے, تمع نہیں ہے, لالچ نہیں ہے, الحاکم التکاثر, تکاثر کا شوق نہیں ہے, میرے پاس بڑا ہے. قناعت ہے, توکل ہے, ہر حال میں شکر ہے. اتنا کچھ ہونے کے آج لوکل کرنسیاں, لوکل اکاؤنٹس بھرے ہوئے ہیں, سوئس اکاؤنٹس بھی بھرے ہوئے ہیں, لیکن ہمارے پاس ابھی بھی تھوڑا ہے. جس کو قناعت نہ ملے اس کو کچھ نہیں ملتا. اس نے کہا میرے پاس بہت ہے, مجھے تمہارے ٹیکس شیکس نہیں چاہیے. ہاں یہ سارے کے سارے جہاد اور یہ سارے کے سارے فتوحات کیا مال کمانے کے لیے تھی؟ کیا ریاست میں توسیع کے لیے تھی؟ کیا عہدے اقتدار کی وسعتوں کے لیے تھی یا اپنی ریاست کو؟ نہیں, یہ تو اللہ کی زمین پر اللہ کے نظام کے نفاذ کے لیے تھی. اپنا مال نہیں بڑھا رہا. کہتے ہیں میرے پاس اللہ کا دیا بہت ہے, مجھے تمہارا ٹیکس شیکس نہیں چاہیے, بس تم محنت سے میری مدد کرو. یعنی مجھے تمہارے ورکنگ ہینڈس چاہیے. ظاہر غیر ملک میں آئے ہیں, اپنی مین پاور تو نہیں ہوگی, بس تم مین پاور دو مجھے, ورکنگ ہینڈس دو, محنت سے میری مدد کرو. اور لوگوں کو سکھا کیا رہا ہے؟ محنت کی عظمت سکھا رہا ہے. یعنی اپنی مدد آپ کرو, اپنے مسائل کا حل کرو, اٹھو حرکت کرو. میں تمہارے اور ان کے درمیان بند بنائے دیتا ہوں, مجھے لوہے کی چادریں لا کر دو. آخر کار جب دونوں پہاڑوں کے درمیان خلا کو اس نے پاڑ دیا تو لوگوں سے کہا اب آگ دہکاؤ, یہاں تک کہ آہنی دیوار بالکل آگ کی طرح سرخ ہو گئی. تو اس نے کہا لاؤ اب اس میں پگھلا ہوا تانبا اونڈیلوں گا. یہ بند ایسا ہے کہ یاجوج ماجوج اس پر چڑھ کر بھی نہیں آ سکیں گے اور اس میں نقب لگانا بھی ان کے لیے مشکل ہوگا. لہذا اور کیا طریقہ سمجھ آ رہا ہے؟ جتنا پہلے تو جتنا مال تھا, جتنی طاقت تھی, جتنا قوت تھا, وقت تھا, صلاحیتیں تھیں, وہ اللہ کے دین کی خدمت اور اللہ کے بندوں کی خدمت پر لگا رہا تھا. اب اپنا علم, اپنا فن, اپنا ہنر, وہ بھی سب اللہ کے بندوں کی خدمت کے لیے لگا رہے. ایک پرائی قوم, ایک پرائی قوم, ایک ان پڑھ قوم, ایک مفتو قوم جس پر فاتح بن کے گیا ہے, ان کی خدمت کر رہا ہے, اپنے علم کو, اپنے فن اور ہنر سے ان کو فیض پہنچا رہا ہے. یہ ہوتا ہے اللہ کی نعمتوں کے ساتھ ایک مومن کا طریق. اللہ علم دے, اللہ فن دے, اللہ ہنر دے, اللہ مال دے, اللہ جوانی دے, اللہ طاقت دے, حکومت دے, عہدہ دے, اقتدار دے, سب کو اللہ کو راضی کرنے کے لیے, جنت کا سودا کرنے کے لیے, اللہ کے بندوں کی خدمت کرنے کے لیے اور اللہ کے دین کی سر بلندی کرنے کے لیے خرچ کرنا. یہی ہے باقیات الصالحات. کہا کہ جی یہ سارا پروسیس کرو اور ایک بہت خوبصورت سی دیوار جو ہے وہ بنا دی اور ان سے کوئی معاوضہ بھی نہیں لیا. یہ بند ایسا تھا کہ یاجوج ماجوج اس پر چڑھ کے نقب بھی نہیں لگا سکتے تھے. اور ساتھ ہی کیا کہا؟ ذوالقرنین نے کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے, عاجزی کتنی ہے, انکساری کتنی ہے. اتنا بڑا کام کیا تھا, پہلے فتح کی, پھر فتح ہونے کے بعد حاکم بنا, پھر اتنا زبردست فیٹ آف پرفارمنس کہ اتنی بڑی دیوار بنا دی جو اس دور میں کوئی تصور ہی موجود نہیں تھا. لیکن اس پہ کیا ہے؟ کوئی تکبر نہیں, کوئی اترانا نہیں, عاجزی. اور ہر اپنی خدا داد نعمت کو رب کے تعارف کا ذریعہ بنا رہے. یہ میرے رب کی رحمت ہے, مگر جب میرے رب کے وعدے کا وقت آئے گا تو اس کو پیوند خاک کر دے گا اور میرے رب کے وعدے کا وقت پر آتے. ہر موقع محل سے اللہ کا تعارف, آخرت کا تعارف, عقیدہ, اللہ کی تعلیم, اللہ کے احکامات کا تعارف. اس روز ہم لوگوں کو چھوڑ دیں گے, سمندر کی موجوں کی طرح ایک دوسرے سے گتم گتھا ہو جائیں گے اور سور میں پھونک ماری جائے گی, اور ہم سب ہی انسانوں کو ایک ساتھ جمع کریں گے. اور وہ دن ہوگا جب ہم جہنم کو کافروں کے سامنے لائیں گے, ان کافروں کے سامنے جو میری نصیحت کی طرف سے اندھے بنے اور کچھ سننے کے لیے تیار ہی نہیں. یاجوج اور ماجوج کا بتایا جا رہا ہے کہ قیامت کے دن سے پہلے اور اس دن کے آنے سے پہلے یاجوج اور ماجوج کھول دیے جائیں گے. یاجوج اور ماجوج کا وہ فتنہ جو علامات کبریٰ, قیامت کی علامات کبریٰ میں سے ایک ہے, اور اس کی حقیقت اللہ قرآن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں وضاحت سے بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب نزول ہوگا فتنہ دجال کے بعد, قتل دجال کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام
جب امام مہدی کے لشکر کی معاملت میں نکلیں گے دجال کو قتل کیا جائے گا عیسائی مسلمان ہوں گے یہودی سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے تو زمین میں امن ہوگا اسلام نافذ ہوگا اسلام کا غلبہ ہوگا اور مکمل امن ہوگا حضرت عیسیٰ علیہ السلام شادی کریں گے ان کی اولادیں ہوں گی اور پھر یاجوج اور ماجوج کا فتنہ آئے گا ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے یاجوج اور ماجوج یہ فتنے کی شکل میں آئیں گے کچھ روایات میں یہاں تک آتا ہے کہ یہ پیلی زرد رنگت ہوگی ان کی چوڑے چوڑے ان کے چہرے ہوں گے اور چپٹے ناک اور چھوٹی آنکھیں ہوں گی چھوٹے قدوں کے ہوں گے اور یہ بلندیوں سے اچھلتے ہوئے کودتے ہوئے آئیں گے ہر رکاوٹ کو پھلانگتے ہوئے آئیں گے ساری دنیا کا پانی اور ساری دنیا کا کھانا ان کے آنے کے بعد ختم ہو جائے گا فتنہ ہوگا فساد ہوگا انتشار ہوگا یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی غاروں میں پناہ لیں گے پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کریں گے اور ان کے خاتمے کی دعا کریں گے ان کے گلے میں کوئی بیماری آئے گی اور یہ سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے ان کی لاشوں کے گلنے سڑنے سے بدبو پھیلے گی ماحول متعفن ہوگا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھر دوبارہ دعا کریں گے باران رحمت اور بارش موسلا تھار برسے گی اور اس بارش کے برسنے سے ندی نالے بہ نکلیں گے اور ان کی لاشیں اٹھ کے سمندر میں چلی جائیں گی تو یہ یاجوج اور ماجوج کا فتنہ جو قیامت سے پہلے رونما ہوگا اللہ سبحانہ تعالیٰ اب مثال کے بعد قیامت کا نظارہ دکھا رہے ہیں ارے دنیا کی محبتوں اور فکروں کا پیمانہ درست کر لو کر لو گے تو آخرت میں فلاح ہے ورنہ جہنم میں تو کیا یہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا یہ خیال رکھتے ہیں کہ مجھے چھوڑ کر میرے بندوں کو کارساز بنا لیں گے ہم نے ایسے کافروں کی ضیافت کے لیے جہنم تیار کر رکھا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کیا ہم تمہیں بتائیں کہ اپنے عمل میں سب سے زیادہ ناکام اور نامراد لوگ کون سے ہیں اب زندگی کی حقیقت بتائی جا رہی ہے کہ اس دنیا میں سب سے زیادہ ناکام کون ہے سب سے زیادہ نامراد کون ہے وہ کہ دنیا کی زندگی میں جن کی ساری کوشش ساری جد و جہد راہ راست سے بھٹک گئی اور وہ سمجھتے رہے کہ وہ سب کچھ ٹھیک کر رہے ہیں آج ساری زندگی ساری دنیا کا یہی تو حال ہے دنیا کی محبتوں میں اتنے الجھ گئے گھروں کی محبتوں میں کاروباروں کی محبتوں میں کھیتیوں کی محبتوں میں بزنسز کی محبت میں اولادوں کی محبتوں میں دنیا کے غموں سے اتنے الجھ گئے کہ دنیا کی محبوب چیزوں کو ہی جنت سمجھ بیٹھے دنیا کی محبوب چیزوں کو سجاتے بناتے سمیٹتے سوارتے ان کی محرومیوں کے فکر میں الجھتے انسان آج آخرت کی فکر بھولا بیٹھا ہے اللہ کی محبت کو پس پشت پھینک بیٹھا ہے اور آج کا انسان جس کی نہ محبت کا پیمانہ درست ہے نہ جس کی فکروں کا پیمانہ درست ہے آج کا انسان وہ یہی سمجھ رہا ہے کہ میں سب کچھ ٹھیک کر رہا ہوں میں سب کچھ درست کر رہا ہوں آج کے دور میں لوگوں کی آنکھوں سے جہالت کا اور غفلت کا یہ پردہ ہٹانے کی کوشش کریں تو لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے تو کر رہے ہیں ہم کیا غلط کر رہے ہیں ہم کیا غلط کر رہے ہیں ہم جھوٹ نہیں بولتے ہم بیمانی نہیں کرتے ہم دھوکہ نہیں کرتے ہم رشوت نہیں کھاتے ہم زنا نہیں کرتے ہم سب کچھ تو ٹھیک کر رہے ہیں یہی اللہ نے فرمایا کہ سب سے زیادہ ناکام وہ شخص ہے جس کی ساری کوشش دنیا کی صحیح میں ہے آج ہمارے مرد معاشرے کے صبح سے شام تک کمانے کے چکر میں اور عورتیں کمائی کو لنڈھانے اور دکھانے کے چکر میں عورتیں اپنے بچوں کو آگے کمائی کے چکر میں تو لہٰذا ساری کوششیں دنیا کی صحیح کے لیے ہیں دنیا کے گھروں کو جنت بنانے کی کوشش ہے دنیا کے لباس بنانے اور سجانے کی کوشش ہے دنیا کے ہیروں اور زیورات کی طلب اور تڑپ ہے آخرت کے نہ باغوں کی فکر ہے جنت کے لباسوں کی حرص نکل گئی یہی اللہ نے کہا کہ وہ دنیا کی ساری کوشش راہ راست سے بھٹک گئی اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سب ٹھیک پی کر یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات کو ماننے سے انکار کر دیا اس کے حضور پیشی کا یقین ہی نہ کیا اس لیے ان کے سارے عمل ضائع ہو گئے قیامت کے روز کون سے عمل جو خالصتاً دنیا کے لیے کیے گئے ہوں گے
جو خالصتاً دنیا بنانے کے لیے دنیا کو راضی کرنے کے لیے دنیا کی ناراضگی کے لیے اور دنیا ہی کو سمارنے کے لیے بنائے گئے ہوں گے قیامت کے دن ہم ان کو کوئی وزن نہیں دیں گے ان کی جزا جہنم ہے اس کفر کے بدلے جو انہوں نے کیا اور اس مذاق کی پاداش میں جو وہ میری آیات اور میرے رسولوں کے ساتھ کرتے رہے البتہ وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کی مہمان نوازی کے لیے فردوس کے باغ ہوں گے جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور کبھی اس جگہ سے نکل کر ان کے جانے کو جی بھی نہیں چاہے گا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہو اگر سمندر میرے رب کی باتیں لکھنے کے لیے روشنائی بن جائے اور وہ ختم ہو جائے تو میرے رب کی باتیں ختم نہیں ہوں گی کون سی باتیں اس کی ذات کی اس کی صفات کی اس کی اختیارات کی اس کے احکامات کی اس کی تعلیمات کی اس کی تخلیق کی اس کی مخلوق کی اس کے معجزات کی اس کے احسانات کی اس کے کرشموں کی باتیں ختم نہیں ہوں گی بلکہ اگر اتنی روشنائی ہم اور بھی لے آئے نا تو وہ بھی کفایت نہیں کرے گی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہو میں تو ایک انسان ہوں تم جیسا فرق کیا ہے میری طرف وحی کی جاتی ہے کیا وحی تمہارا خدا بس ایک ہے اس کی محبت کو تمام محبتوں پر غالب کر لو اس کو راضی کرنے کے شوق کو تمام شوقوں پر غالب کر لو اس کی بھی سجائی ہوئی جنت کے لیے دنیا کی ساری قیمتیں ادا کر دو بس جو کوئی اپنے رب کی ملاقات کا امیدوار ہو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور بندگی میں اطاعت میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے صدق اللہ العظیم اللہ سبحانہ تعالی تیرے کرم تیرے فضل سے ہم نے سورت پڑھی اللہ اس کو ہمارے لیے نور کا ذریعہ بنا دے اللہ ہمارے سینوں کو اللہ ہمارے سینوں کو اپنی محبتوں کی اور فکروں کے پیمانے کو درست کرنے کا نور ہمیں عطا فرما دے اللہ سبحانہ تعالی اللہ دنیا کی محبتوں سے غنی کر دے اللہ اپنی محبت کو تمام محبتوں پر غالب کر دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو جہاد کی محبت کو تمام محبتوں پر غالب کر دے اللہ قرآن کو سیکھنے سکھانے کے شوق اور شغف کو اللہ اس کی طلب اور تڑپ کو باقی تمام شوقوں اور طلب اور تڑپ پر غالب کر دے اللہ یہ دنیا کی عارضی زندگی کی فکریں اللہ دنیا کی عارضی زندگی کی فکریں اللہ ان سے بھی غنی کر دے اللہ آخرت کا فکر عطا فرما دے اللہ اس فکر آخرت کے لیے ہمیں اپنی ساری محبوب چیزیں اپنے تن من دھن اولادیں وقت صلاحیتیں تھکاوٹیں نیندیں اپنی حکومتیں عہدے اقتدار اس جنت کے حصول کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین.